बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी डेवलपमेंट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं बारहा इससे पहले इसी प्लेटफॉर्म पर यह बात आपके गोश गुजार कर चुका, यह खबर आपके सामने पेश कर चुका कि पाकिस्तान के मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने के बाद पाकिस्तानी अदलिया के एक नए और मुनफरिद दौर का आगाज होगा। जी बिल्कुल, और 2 फरवरी 2022 से उस नए और मुनफरिद दौर का आगाज हो चुका है। और मैंने आपको यह कहा था कि उनके चीफ जस्टिस बनने के बाद आपको पाकिस्तानी अदलिया एहतसाब के मामले में, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट हो, चाहे वो दीगर सूबों की अदालतें हों, मातहत अदालतें हों, या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, वो एहतसाब के मामले में खासी प्रोएक्टिव आपको नजर आएगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल वो जज हैं, वो जस्टिस हैं जो है वो जजेस के एहतसाब के ऊपर भी जो है वो मुकम्मल तौर पर यकीन रखते हैं। खास तौर पर जस्टिस काजी फायद ईसा केस में जो रिमार्क्स, जो फैसला उनका आया था, और ख़ास तौर पे अगर मैं जिक्र करूं चंद रोज पहले जिस तरह से स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी अपना नैब का मामला लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे, वहां उन्होंने रिलीफ हासिल करने की कोशिश की, लेकिन जस्टिस उमर अता बंदयाल उस वक्त अगरचे चीफ जस्टिस नहीं थे, लेकिन वो उस बेंच की सरबराही कर रहे थे जिस बेंच ने उन्हें यह कहा कि वो नैब के आगे सर तस्लीम खम करें। और उसके बाद नैब ने आगा सिराज दुरानी को सुप्रीम कोर्ट के अहाते ही से गिरफ्तार कर लिया था। जी बिल्कुल, इसी तरह की कुछ अहम तरीन और बड़ी खबरें जो हैं वो सामने आ रही हैं, जिसकी तफसीलात आपके सामने हम रखेंगे, शेयर करेंगे। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के चीफ जस्टिस बनने के बाद अचानक आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात क्यों हुई थी, ये दोनों सियासी जमातें क्यों एक्टिव हो गई थी, इससे पहले भी कुछ तफसीलात हमने आपके सामने रखी, लेकिन अब इस वीडियो में कुछ अहम तरीन इंकशाफात आपके सामने रखने जा रहे हैं कि वो क्या मामला है कि जिसको लेकर शहबाज शरीफ और जरदारी परेशान थे, क्या उन्हें खतरा है। लेकिन इससे पहले मैं आपके सामने एक बैकग्राउंड भी रखूं कि जरदारी, आसिफ जरदारी जो कि कल एक्टिव हुए थे शहबाज शरीफ से, उन्होंने मुलाकात की थी इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने के हवाले से। उसके बाद आज सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी नून लीग की उसका इजलास हुआ और कल एमकेएम और नून लीग की भी मुलाकात है। और आज आसिफ जरदारी ने काफ लीग के रहनुमाओं चौधरी बरादरान से भी मुलाकातें की हैं और जराए के मुताबिक वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इमरान खान के साथ से जो उनके इत्तेहादी हैं उन्हें हटाया जाए। और एक तासुर आमतौर पर यह है कि पीपल्स पार्टी और एमकेएम की आपस में नहीं बनती, इसलिए पीपल्स पार्टी को काफ लीग को मनाने के लिए कहा गया है, जबकि इसी तरह से दूसरी जानब जो है वो काफ लीग और नवाज लीग के दरमियान पंजाब में बाज़ लोगों के ख्याल में फासले हैं, इसलिए काफ लीग को जो मनाने का टास्क है वो जनाब पीपल्स पार्टी के सपुर्द जो है वो किया गया है। और इस तरह से नून लीग एमकेएम को और पीपल्स पार्टी जो है वो काफ लीग को, जो कि दोनों वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के तहरीक इंसाफ के अहम तरीन इत्तेहादी हैं, उन्हें इस हवाले से मनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले ही बड़ी अदालत के बड़े जज की जानिब से एक अहम तरीन फैसला आ गया है और करीने क़यास यही है कि आइंदा आने वाले चंद दिनों में कुछ जो है वह एहतसाब का अमल इस तरह से आगे बढ़ेगा कि आपको जो है वो आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ जेल जाते हुए नजर आएंगे। और बड़ी खबर इन दिनों इस्लामाबाद नहीं लाहौर से आ रही है, उसकी तफसीलात भी आपको बताते हैं। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि मैंने आपको बताया था कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के ओहदा संभालने के बाद एहतसाब का अमल बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ेगा और इस वक्त शहबाज शरीफ के ऊपर भी नैब के केसेस हैं, आसिफ जरदारी के ऊपर भी जो है वो नैब के केसेस हैं। और इसी तरह से करीने क़यास ये है कि आगे चलकर मातहत अदालतों से उस तरह से इन्हें रिलीफ नहीं मिलने वाला जिस तरह से माजी में इन्हें रिलीफ मिलता रहा। और जब ये केसेस आगे बढ़ते हुए बड़ी अदालतों में आएंगे, लाहौर हाई कोर्ट पहुंचेंगे या सुप्रीम कोर्ट पहुंचेंगे, तो फिर उस तरह से रिलीफ शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी को नहीं मिलेगा और फिर हर मुमकिन तौर पर उन्हें जेल की सैर जो है वो करना पड़ेगी। यही वो खौफ है जिस खौफ का शिकार हैं आसिफ जरदारी भी, शहबाज शरीफ भी, नून लीग की सारी क़यादत भी, कि एहतसाब का अमल अगर इसी तरह से आगे बढ़ता रहा तो फिर अगला इलेक्शन मुकम्मल तौर पर उनके हाथ से निकल जाएगा। लेकिन पहले आपको बताते हैं इस बड़ी खबर की तरफ जाने से पहले कि चीफ जस्टिस का अहम तरीन, बड़ी अदालत के बड़े जज का अहम तरीन फैसला क्या आया है। आपको पहले बताते हैं जनाब, आज जो आसिफ जरदारी ने लाहौर में मुलाकात की है काफ लीग की क़यादत से और उस हवाले से जो रिपोर्टिंग हुई है, मामला कुछ यूं है कि जो है वो इस मुलाकात के अंदर जो सालिक हुसैन और शाफे हुसैन और रुखसाना बंगिश भी शरीक थी, तारिक बशीर चीमा भी थे, मोने सलाई भी थे, यानी कि काफ लीग की सारी क़यादत मौजूद थी।
اور سابق صدر آصف زرداری نے چودھری شجاعت کی خیریت دریافت کی، نیک خواہشات کا اظہار کیا، ملک کی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا، لیکن ذرائع کا پھر وہی دعویٰ کہ آصف زرداری کی جانب سے ان سے یہ ریکویسٹ کی گئی کہ وہ عمران خان کے خلاف طریقے عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں، کاف لیگ ان کا ساتھ دے۔ اس حوالے سے جو ہی تفصیلات ہمارے پاس آئیں گی اس حوالے سے ہم نئی ایک ویڈیو بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ دوسری جانب نون لیگ کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا اور بظاہر خبر یہی جاری کی گئی کہ جناب پوری قیادت نے نواز شریف پر اعتماد کا اظہار کیا، لیکن جو اندر کی خبر ہے وہ یہ ہے کہ شدید ترین اختلافات سامنے آئے ہیں، خاص طور پہ اس معاملے کے اوپر کہ جناب اگر عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جاتی ہے تو اس کے بعد جو بقیہ 1.5 برس ہے اس میں کون وزیر اعظم ہوگا، کیونکہ یہ اطلاعات آ رہی تھی کہ نون لیگ کے اندر لوگوں کی بڑی تعداد یہ چاہتی ہے کہ فی الفور الیکشن ہو، جبکہ شہباز شریف کے حمایتی چند ارکان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف کو نئے وزیر اعظم کے طور پر جو ہے وہ پیش کیا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ بعض آئینی اور قانونی ماہرین کی جانب سے اس خیال کا بھی اظہار کیا گیا کہ اگر جو ہے وہ اپوزیشن اپنی نمبر گیم پوری نہیں کر سکتی، اگر وزیر اعظم عمران خان بھی اپنی نمبر گیم پوری نہیں کر سکتے تو پھر اس صورتحال میں کیا ہوگا۔ آئینی اور قانونی ماہرین نے انہیں کہا کہ ایسی صورتحال میں بھی عمران خان وزیر اعظم پاکستان ہی کام جو ہے وہ جاری رکھیں گے، اور صدر عارف علوی انہیں یہ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل جب تک جو ہے وہ اپوزیشن اپنا جو ہے وہ 172 ارکان نہیں پورے کرتی وہ اپنا کام جاری رکھیں۔ اس طرح سے مکمل طور پر ہر طرف نون لیگ کو ناکامی ہی ناکامی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے جب اس میٹنگ کے حوالے سے کچھ اندر کی خبریں بھی آئیں گی۔ اب ہم آپ کو اس اہم ترین ویڈیو میں لے کر چلتے ہیں جناب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اہم ترین فیصلے کی جانب۔ بالکل آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن قبل رانا ثناءاللہ کی جانب سے اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو دھمکیاں دی گئی تھیں۔ جی بالکل اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو دھمکیاں دی گئی تھیں نواز شریف اور شہباز شریف کے کیسز کے حوالے سے، جس پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے سخت ترین ری ایکشن دیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ عالیہ حمزہ کی نے درخواست دے دی تھی لاہور ہائی کورٹ کے اندر۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو رہنما ہے انہوں نے کہا تھا کہ ججز کو دھمکیوں کے معاملے پر جو ہے وہ اس کے اوپر جو عدالتیں ہیں وہ نوٹس لیں، اور اعلیٰ عدلیہ اور ججز کو دھمکیوں کے معاملے پر پی ٹی آئی رہنما عالیہ حمزہ کی نون لیگ کے جو رانا ثناءاللہ ہیں ان کے خلاف جو ان کی درخواست تھی وہ کل سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ جی بالکل درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر۔ بڑا فیصلہ ہے، دلیرانہ فیصلہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں لاہور ہائی کورٹ کے سابقہ چیف جسٹس کی جانب سے اس قسم کے دلیرانہ فیصلے سامنے نہیں آیا کرتے تھے، اور عام طور پر لوگ جس نام سے پکارا کرتے تھے جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کو، وہ نام بھی آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، یقیناً کمنٹ میں بھی آپ اس کو بتائیں گے۔ لیکن اب کے جو موجودہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں جسٹس امیر بھٹی، ان کی جانب سے یہ درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے، اور عالیہ حمزہ نے اپنی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہونے پر بیان جاری کیا کہ پی ٹی آئی رہنما بھی ان کے ہمراہ عدالت جائیں گے، اور انہوں نے کہا کہ عدلیہ پر کسی کو بھی وہ حملہ آور نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کی توقیر اور تکریم کے لیے پاکستان تحریک انصاف جدوجہد جاری رکھے گی۔ اعلیٰ عدلیہ کو طلال چودھری اور نہال ہاشمی کیسز کی طرز پر سو موٹو ایکشن لینا چاہیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں جو ہے وہ پاناما کیس کے دوران جس قسم کی زبان استعمال کی تھی نہال ہاشمی نے، دانیال عزیز نے اور طلال چودھری نے، اور اس کے اوپر پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے عدلیہ کی جانب سے جو ہے وہ 100 موٹو نوٹسز لیے تھے، اور ان کرداروں کو ان کے کیفر کردار تک پہنچایا گیا تھا۔ لیکن اس کے بعد سے یہ معاملہ تھما ہوا ہے، رکا ہوا ہے، مسلسل جو ہے وہ توہین عدالت نون لیگ کے رہنماؤں کی جانب سے کی جاتی ہے، لیکن کوئی بھی معاملہ ایسا سامنے نہیں آتا کہ درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو یا اعلیٰ عدالتیں نوٹس لیں۔ لیکن اب عالیہ حمزہ کی اس درخواست کو سماعت کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی نے جو ہے وہ اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے، اور خاتون رہنما پاکستان تحریک انصاف کی کہتی ہیں کہ وہ اپنا موقف عدالت کے سامنے رکھیں گی، اور رانا ثناءاللہ کو ججز کو دھمکیوں کی پاداش میں سزا دلوا کر ہی دم لیں گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحریک انصاف کی جنگ عدلیہ کی بالادستی، توقیر اور عزت اور احترام کے لیے ہے۔ یہ ہے جناب وہ لاہور سے آنے والی اہم ترین اور بڑی خبر، جس کے بعد یہ نظر آ رہا ہے کہ جس طرح سے سپریم کورٹ نئے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے
جو ہے وہ چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنے کے بعد احتساب کے معاملے میں پرو ایکٹیو ہو کر دلیرانہ فیصلے کرے گی۔ اب جو اس کی ماتحت عدالتیں اور خاص طور پہ لاہور ہائی کورٹ ہے، وہاں سے بھی کرین نے قیاس صحیح ہے کہ اس نئے دور کے اندر جو ہے وہ دلیرانہ فیصلے کیے جائیں گے، اور بڑی تعداد میں لوگ اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ ماضی میں جو کہ مسلسل اس قسم کے فیصلے آتے رہے کہ جس سے یہ نظر آ رہا تھا کہ نواز شریف کو، شہباز شریف کو، پاکستان کے کرپٹ سیاستدان جو ہیں ان کو مسلسل جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ریلیف دیا جا رہا تھا، اب لوگوں نے ایک مرتبہ پھر اس بات سے امید لگا لی ہے، خاص طور پر اس حالیہ فیصلے کے بعد، کہ اب جو پاکستان کی عدالتیں ہیں وہ پرو ایکٹیو ہو کر احتساب کے حوالے سے اور دیگر معاملات کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔